अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। बुर्जों का शहनशाह बुर्ज असद और इंग्लिश में जो है इसको लियो कहते हैं। और इसकी जो है नुक्ता अरूज की डेट जो है ये 23 जुलाई था, जो है 23 अगस्त में जो है ये नुक्ता अरूज में होता है और जिवाल में भी होता है। और इसके बाद जो है सितारा शमस और शक्ल जो है ये एक शेर की है। तो लिहाजा इनके जो है ज़िंदगी में माल दौलत और दिली ख्वाहिशें पूरी करने के हम जो है ये तहकीकी जायज़ा जदीद साइंस 2024 के मुताबिक दुनिया का बेहतरीन इल्म हम आपके साथ जो है ये शेयर करने वाले हैं। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों ये जो है तमाम इंसाइक्लोपीडिया और जदीद साइंस पर मुश्तमिल जो है ये तफसीली वीडियो आपने जो है आखिर तक समझनी है। तो लिहाजा प्यारे दोस्तों ये जो है सितारा शमस जैसे सूरज जिसको कहते हैं और जो है ये तमाम जो है सितारों का जो है ये शहनशाह बादशाह जो है ये तस्वर किया जाता है। तो लिहाजा आज इनकी जो है हम जो है देखते हैं कि तल्लुकात, सेहत, सफ़र और ज़िंदगी में कामयाबियाँ हासिल करने के राज और जो है कौन सी चीज़ें फ़ायदे वाली हैं और कौन सी चीज़ें जो है नुकसान वाली हैं, तमाम चीज़ें हम आपके साथ जो है ये शेयर करने वाले हैं। जी मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं बुर्ज असद इंग्लिश में लियो कहते हैं। और जो है नाम जो है इसका है, नाम का पहला अल्फाज एम नेम या जो है टी नेम या मीम या टे नाम वाले लोगों का जो है ये सितारा जो है ये शमस है। और जो की नंबर ये 5 बनते हैं और अलामत बुर्ज बब्बर शेर की जो आपने देखी है। और अमसर जो है मिजाज आजसी रखने वाले ये लोग होते हैं। तो लिहाजा फिर दोस्तों आज इनकी जो है तफसील ये जो है मजीद देखते हैं कि इनकी कामयाबियाँ के जो है कौन कौन से जो है राज पोशीदा हैं। तो लिहाजा आपने जो है वीडियो को कहीं से भी जो है स्किप नहीं करना और चीज़ों को गौर से जो है समझने। तो लिहाजा इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो खुशबख्ती का दिन फ़ायदेमंद दिन इनके लिए जो है बरोज़ इतवार है। और खुशबख्ती का रंग फ़ायदेमंद इनके लिए जो है ये ज़र्द नारंगी सुनहरा और जो है सुर्ख है। और खुशबख्त जो है ये पत्थर इनके लिए जो है लाल और पखराज है। तो लिहाजा फ़ायदेमंद धात इनके लिए जो है ये सोना है। तो लिहाजा जो है दोस्त बरूज हमल और कौस और जो है गैर दोस्त बरूज ये सूर और अकरब और दिलू के अफराद हैं। और जो है मुआफिक बरूज ये जो है जद्दी और हूद के अफराद हैं। और तल्लक हिस्सा पर जो है ये जिस्म पर जो है ये कंट्रोल रखने वाला सितारा बिलाई कमर बिलाई बाजू और दिल और रीढ़ की हड्डी पर जो है ये कंट्रोल सितारा रखता है। तो लिहाजा जहाँ पर एक चीज़ मैं आपको जो है मजीद गौर दिला दूँ तो यहाँ पर जो है ये दोस्त बरूज ये जो है हमल और कौस के अफराद और मुआफिक बरूज जो है ये जद्दी और हूद के अफराद। तो लिहाजा ये जो है मुआफिक बरूज जो है ये दोस्त बरूज जो है ये समझे जाते हैं। तो लिहाजा ये आप जो है देख सकते हैं कि ये मुआफिक जो है ये मुखालिफ और दुश्मन बरूज हैं। तो लिहाजा इस मुतल्लिक जो है सितारा शमस के लोगों के लिए वीडियो जो है मौजूद है। तो लतीफ़ प्रो टीवी पर जो है आप वो देख सकते हैं, जिसमें जो है आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा। जो है आपको दोस्त और दुश्मन परमानेंट सितारों के हिसाब से आपको जो है देखने को मिल जाएंगे। तो लिहाजा मजीद जो है कुछ चीज़ें आपसे जो है मजीद करनी है। तो लिहाजा ये जो है तल्लुक हिस्सा आ गया। और उसके बाद जो है इस कलीदी जो है बरूज ये बच्चे की जो है सोच रखने वाले अफराद होते हैं। और कलीदी सियारा जो है ये सर चश्मा हयात शोहरत और तवानाई। तो लिहाजा इनके लिए जो है लगने वाली बीमारियाँ गला और हलक की बीमारियाँ और घुटनों का जो है ये अमराज लग सकते हैं। और मसाने का और जो है दर्द रीढ़ की हड्डी का और जो है मजीद जो है टुकनों का दर्द और जो है तेज़ बुखार। तो लिहाजा इसके बाद जो है मजीद पेशियाँ इनके देखते हैं। तो ये फ़नून लतीफ़ा जो है फ़िल्म साजी और दवा साजी और नफ्सियात और दस्तकारी और सन्नत व तजारत पर जो है ये मुंसलिक अफराद होते हैं। तो फ़ायदेमंद इनके लिए मकामात जो है ये इटली, सुसली, फ्रांस, रोम और पोस्टन और जो है ब्रिस्टल और व दमिश्क व बरान। तो लिहाजा ये इलाके वो हैं जहाँ पर जो है अगर जाएँ तो इनके जो है आमदन के ज़राए जो है मजीद जो है बढ़ जाएंगे और इनको जो है अच्छा खासा जो है मुनाफा और फ़ायदा होगा। तो यहाँ पर जो आप देख सकते हैं कि असद अफराद की जो है खूबियाँ और खामियाँ और बेलाओ से जो है ये कैसे दोस्ती रखते हैं और कैसे जो है ये अपने संगतें और अपने प्यार निभाते हैं। तो लिहाजा दोस्तों के जज्बों में जो है कुशीदा दिल, सच्ची दोस्ती पसंद करने वाले, खुद गर्ज का जो है ये मुजाहरा ना करने वाले और दोस्तों से जो है किसी भी किस्म के जो है मफाद परस्ती का ख्याल ना रखने वाले और जवान की शख्सियत का एक जो है रोशन पहलू है। इनकी दोस्ती बेलौस जज्बों का जो है मुकम्मल नमूना होती है और ये सच्चे दिल के जो है ये लोग समझे जाते हैं। लिहाजा जो है गैर पुख्ता जहन वाले दोस्तों पर जो है राइब जमाने वाले और इन्हें अपनी जो है जेर असर रखने वाले, कोशिश करने वाले और जो है अजारी वदारी का जो है रुझान रखने वाले और दोस्ती और ज़्यादा मुद्दत तक जो है कायम ना रखने वाले और दोस्ताना तल्लुकात जल्दी टूट फूट का जो है शिकार, ज़्यादा होश के जो है आला में जो है दोस्ती के जज्बों को जो है बैस औकात जो है मजरू करने वाले और मुबलगा आराई से जो है ये काम लेने वाले और गलत किस्म के लोगों में जो है फंस कर नुकसान उठाने वाले और ख़ास दोस्तों के जो है हाथों इनके लोगों के जो है चक्कर में निकलने वाले और अच्छे और बुरे को जो है ना परख सकने वाले लोग जो है ये समझे जाते हैं। तो लिहाजा चटाई किरदार इनका जो है मज़ीद देखते हैं कि किरदार और अमल के लिहाज से जो है चटाई की तरह जो है मजबूत व मुस्तहकम और जो है ठोस रखने वाले, किसका और बिल्कुल ना खाने वाले और ना ही हक किसी को भी जो है खाने देने वाले और हक गज़ब करने वाले के जो है सामने चट्टान की तरह जो है डट जाने वाले और जो है मज़ीद अकीदा के जो है मालिक और अपने अकीदे से जो है किसी भी सूरत ना हटने वाले और मौत को कबूल लेकिन अकीदा छोड़ना नापसंद, बड़े से जो है बड़ा लालच भी इनको अपने अकीदे से जो है मुनाफिर नहीं कर सकता। तो लिहाजा ये वो जो है लोग समझे जाते हैं। तो सितारा असद और जो है एम नेम
والے. تو لہٰذا شادی کے متعلق یہ کیسے ہوتے ہیں اور کیسے جو ہے یہ شادیاں جلدی شادی کرنے کے جو ہے یہ شوقین ہوتے ہیں اور دیری کی صورت میں جو ہے دیر ہی ہوتی چلی جاتی ہے. تو لہٰذا یہ جو ہے جس کوفت اور پریشانی اٹھانے والے آخری عمر میں کچھ زیادہ ہی جو ہے محتاط اور اپنے ارادوں اور جذبوں پر جو ہے مشکل سے قابو پانے والے اور ہر کام میں جو ہے جلدی کرنے والے خواہاں ذہن اور جو ہے عقل ہونے کے باوجود عقل سے کام نہ لینے والے اور جو ہے اسی وجہ سے بہتر زندگی نہ جو ہے بسر کرنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں. تو لہٰذا جو ہے ملازمت کے حوالے سے جو ہے کسی کو ماتحت نہ کام نہ کرنے والے اور کسی قسم کے دباؤ اور سختی کو جو ہے نہ برداشت کرنے والے اور آزاد نہ ماحول کے خواہاں اور اپنی آزادی کو بغیر کسی لالچ کے اور دھونس کر جو ہے محفوظ رکھنے والے پر اصرار جو ہے بننے کے خواہاں اور اس میں جو ہے مصروف معمولی لوگوں سے جو ہے مخلصانہ اور محبت برا رویہ رکھنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب. تو شخصیت کے حوالے سے جو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے کردار کے مالک ہے. تو لہٰذا باوقار شخصیت مدعا سرانی سے جو ہے کوسوں دور بھاگنے والے اور اپنی ذات میں جو ہے مگن رہنے والے اور ہر لحاظ سے جو ہے خود پر داست اور جو ہے بہتر طریقے سے جو ہے زندگی گزارنے والے اور جو ہے دنیا سب سے جو ہے آگے نکلنے کے ابھار رکھنے والے اور اپنے بساط سے زائد کام کرنے والے اور بہت سے جو ہے افراد کو اپنی تانبا مزاجی کے ہاتھوں مات دینے والے اور راست گو دو گلے پن سے جو ہے مبرہ بے ضمیر اور مکار لوگوں کے ہاتھوں مات کھا جانے والے اور جو ہے غیر منتقم مزاج غصہ کی تیز مگر غصہ جلدی ٹھنڈا ہو جاتا ہے دلی کینہ سے جو ہے پاک وفادار شادی کی جو ہے عہد کو ہر صورت نبھانے والے وحدت کی جو ہے اہمیت اور جاننے والے اور بیوی بچوں سے جو ہے پیار رکھنے والے اور فطری لحاظ سے جو ہے بیوی سے تباہ کرنے والے اور فن سے جو ہے وقف بچوں کو ڈسپلن سکھانے میں جو ہے سختی سے کام لینے والے اور شغلہ بیان نہایت آزاد اور بے تکلفی سے جو ہے کھول کر بات کرنے والے اور جذبات کو ابھارنے کا جو ہے یہ فن جاننے والے اور طاقتور احساسات کے مالک تھوڑے سے جو ہے مبالغہ سے کام لینے والے لوگوں میں جو ہے جوش و خروش دلوں اور رجائت پیدا کرنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب. تو لہٰذا باعمل لوگ ہم ان کے جو ہے مزید دیکھتے ہیں. تو لہٰذا یہ کتنے کے عمل اور باعمل ہوتے ہیں. تو ہر قسم کے لوگوں سے جو ہے نباہ کرنے والے اور سماجی اعتبار سے جو ہے بڑے باعمل لوگ جو ہے اچھے اور نیک سمجھے جاتے ہیں جناب. تو لہٰذا جو ہے لوگوں کو خوش کر کے لطف اندوز ہونے والے اور مہمانوں کے لیے بڑے جو ہے انتظامات اور خدمت جو ہے اور میزبانی ثابت کرنے والے اور دوستوں کے ساتھ جو ہے وفادار اور اپنے وقار کے مد نظر رکھنے والے اور جو ہے دوسروں سے الگ تھلگ رہنے والے اور کم گہرے تعلقات قائم کرنے والے اور انسانیت نواز اور انسانیت کو بڑی اہم اور استحکام بخش قوت بخشنے والے اور قابل جو ہے اعتماد اور جو ہے ذمہ دار اور مال حالت میں جو ہے اور جنگ میں عوام کی رہنمائی کرنے والے اور جسمانی تشدد اور ناپسند کرنے والے اور لڑائی کے لیے ہمہ وقت تیار لیکن عملاً کبھی بھی نہ لڑنے والے اور محبت اور آہنگی کا جو ہے سبق سکھلانے والے اور اپنے گہرے جذبات سے عوام کو متاثر کرنے والے اور ان کی بھلائی اور قائدانہ صلاحیتوں سے جو ہے پہنا والے اور عوام کے نقصانات پہنچانے والے اور ہر کام سے جو ہے اعتراض کرنے والے اور اپنے ماحول میں جو ہے چمک و دمک کے خواہاں روایات پسند اور رومانوی اور ضرورت سے جو ہے زیادہ جذباتی اور دل دینے والے معاملے میں جو ہے ثابت قدم اور اپنے محبوب سے جو ہے بہت زیادہ توقعات رکھنے والے اور جو ہے اپنے سب کچھ نثار کرنے والے لوگ جو ہے سمجھے جاتے ہیں یہ جناب. تو لہٰذا خود پرستی کے حوالے سے جو ہے مزید دیکھتے ہیں. تو اپنی تعریف کے جو ہے پول باندھنے والے تحکمانہ اور ظالمانہ قیدانہ صلاحیت رکھنے والے اور خود غرض اور خود پرست کسی کو جو ہے خیال نہ کرنے والے اور بڑے لوگوں کی جو ہے خوشنودی حاصل کرنے میں جو ہے ہر لحاظ سے کوشاں اور اپنے کم تر جو ہے لوگوں سے گریز کرنے والے اور سب سے زیادہ اختلاف رکھنے والے جو ہے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب. تو لہٰذا جذباتی اور انتہا پسندی کے حوالے سے جو ہے ہم ان کو مزید دیکھتے ہیں. تو یہ جو ہے بے حد انتہا پسند اور جذباتی اپنے فطری صلاحیتوں اور توانائیوں میں جو ہے یہ دھماکہ خیزی پیدا کر کے اپنے قیمتی سرمایہ برباد کرنے والے اور تمباکو نوشی کی جو ہے لت رکھنے والے لوگ جو ہے یہ سمجھے جاتے ہیں جناب. تو لہٰذا جو ہے والے اپنے عادات پر جو ہے قابو پانے اور بے حد مشکل شراب نوشی کی جو ہے عادت اور اس سے جو ہے صحت کا جو ہے برباد کرنے والے نشہ آور اشیاء کے استعمال سے جو ہے ذہنی توازن برباد کرنے والے اور ضرورت سے جو ہے زائد جسمانی اور باثابت تھکاوٹ پیدا کرنے والے اور کام کرنے کے والے اور ان کے ہاتھوں دل کی جو ہے امراض میں مبتلا ہونے والے اور غصہ کے جو ہے دم بھڑک اٹھنے والے اور جہرانہ اور متکبرانہ روش رکھنے والے اور دوسروں کے جذبات مجروح کرنے والے اور دوسروں کو
کو اپنی مفادات کا اعلی کار بنانے والے اور سیاسی وقار کے لیے اونچے ہتھ کنڈے استعمال کرنے والے اور شکست کو کبھی بھی قبول نہ کرنے والے اور ہر قیمت پر فتح کا جو ہے تاج اپنے سر پر سجانے والے اور معمولی سی فائدے کے لیے بڑے سے بڑا داؤ کھیلنے والے اور معمولی غلطیوں کو جو ہے ازالہ کرنے والے اور کوشش کرنے والے اور بے صبرے اور لالچ اور خوشماد اور پسند اور اچھے موڈ کی صورت میں عظیم انسان نظر آنے والے اور نئے نئے مواقع سے جو ہے فائدہ اٹھانے والے اور دوسروں کو جلد معاف کر دینے والے اور دوسروں کی غلطیوں کو بھول جانے والے اور دل میں جو ہے بغض نہ رکھنے والے اور لوگوں کو توجہ حاصل کرنے والے و جذباتی صلاحیت رکھنے والے یہ لوگ ہوتے ہیں جناب۔ تو لہٰذا مزید آگے ہم دیکھتے ہیں کہ مرد بحران کے حوالے سے، تو لہٰذا تعمیری فکر پیدا کرنے والے اور بحرانوں میں جو ہے مرد میدان اور نجات دھندہ ہٹنے والے اور اکثر کاموں سے جو ہے جلدی جان چھڑانے والے اور خطرات میں جو ہے مفوق الفطرت قوہ سے جو ہے کام لینے والے اور بڑے شریف اور بڑی خوبیوں کے جو ہے حامل اور رازداں راز کبھی بھی جو ہے فاش نہ کرنے والے اور اچھے تعلقات قائم رکھنے والے، خواہاں وہ جو ہے مقابل جو ہے چار ماوی اور رومانی انحصار رکھنے والے اور بہت اچھے لیڈر اور اچھے آرگنائزیشن تو لہٰذا اور ایڈمنسٹر اور بالعموم دوسروں میں جو ہے پاپولر نظر آنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب۔ تو لہٰذا جو ہے مہمان نوازی کے حوالے سے ہم مزید آگے دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہے فراخ دل تحفے دینے اور پسند کرنے والے اور دوسروں کو خوش دیکھ کر خود بھی خوش ہونے والے اور سخاوت لامحدود کرنے والے، لوگوں کے گھروں میں جو ہے یہ دعوتیں کر کے خوشی اور مسرت حاصل کرنے والے اور مشکلات سے مایوس نہ ہونے والے اور جو ہے تعظیم و فہم اور فوراً فیصلہ کرنے والے اور حیرت انگیز حد تک سخی لوگوں پر جو ہے بے حد نوازیں کرنے والے اور جو ہے وہ گھبرا جاتے ہیں، دوسروں کو جو ہے کاروبار میں فائدہ پہنچانے والے، جلا پلوسی اور ہر کام کو جو ہے پورا کرنے کے بعد سکون سے جو ہے بیٹھنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب۔ تو لہٰذا آگے ہم مزید دیکھتے ہیں کہ شراکت دار اور یہ شریکوں میں کیسے کردار اور کیسے جو ہے پرفارم کرتے ہیں۔ تو بہت اچھے پارٹنر مگر کنٹرول اپنے ہاتھ میں رکھنے والے اور پس پشت رہ کر جو ہے کام کرنے والے اور نہایت باصلاحیت اور قابل اعتماد متاثر کن کاروباری شخصیت کے مالک اور حاکمانہ روش کی جو ہے طاقتور مالک، اداروں کی جو ہے بیرونی مفادات کے لیے بحسن اور خوبی دیکھ بھال کرنے والے اور ہر کام کی سنجیدگی سے جو ہے کرنے کا کاروبار اور جو ہے ڈرامائی انداز میں جو ہے چلانے والے اور زندگی کے ہر میدان میں جو ہے خوب دولت کمانے والے اور اپنے زندگی کا آرام اور عزائش گزرنے والے اور اپنی جو ہے دولت سے تو لہٰذا جو ہے دولت سے اپنا مستقبل محفوظ کرنے والے اور عیش و آرام حاصل کرنے والے اور اپنی محنت کے بل بوتے پر خود کفیل ہونے والے اور کسی کو احسان نہ اٹھانے والے، حوصلوں کو جو ہے چراغ جلا کر اس کی روشنی میں جو ہے نت نئی منزلیں تلاش کرنے والے، اوائل عمری میں جو ہے دولت مندی جو ہے درمیانی عمری میں جو ہے یہ روحانی تصورات کے حامل اور الہامی کیفیات سے جو ہے فائدہ اٹھانے والے اور جو ہے منصوبوں میں کامیابی حاصل کرنے والے اور حیرت انگیز طریقے سے جو ہے ترقی اور کامرانی حاصل کرنے والے یہ لوگ سمجھے جاتے ہیں جناب۔ تو لہٰذا جو ہے اسد افراد کی جو ہے ہم خوبیوں کے حوالے سے جو ہے ان کے اندر دیکھتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ شاندار طریقے سے جو ہے محبت کرنے والے اور کامیابیوں کو بے حد جو ہے تسکین بخشنے والے اور تصورات ہمیشہ جو ہے بہتر سے بہترین کی تلاش میں مگن اور اپنے اعتماد توانائی اور کشش کی جو ہے طاقت کے باعث دوسروں کو جو ہے سحر زدہ کرنے کی جو ہے یہ صلاحیت رکھنے والے، تو لہٰذا جو ہے اپنے نظریات کے حوالے سے جو ہے پسند کرنے والے اور بیوی کا خواہاں اپنی آزادی پر جو ہے قدغن پسند نہ کرنے والا، اپنی محبت کی جو ہے بدولت سے پے کیف اور پور زندگی میں جو ہے لطف و انبساط اور جو ہے مسرتیں حاصل کرنے والا اور خاص نہ ڈر اور انفرادیت اور پسند سلیف اور میڈ شخص، اپنی عزت دوسروں سے جو ہے کروانے کا جو ہے یہ ڈھنگ جاننے والا اور تخلیقی صلاحیتوں کا جو ہے یہ مالک اور بااعتماد دوستوں پر جو ہے یہ بھروسہ کرنے والا اور جو ہے یہ کامیابی کے موقع ضائع نہ کرنے والا اور خوب محنت جدوجہد اور لگن سے جو ہے کام کرنے والا اور جو ہے مزاج اعلیٰ اور شاندار کینہ اور گوشت سے جو ہے پاک سچے جذبوں کو جو ہے پرکھنے کا جو ہے یہ ملکہ رکھنے والا اور جو ہے بہترین کا جو ہے کاروباری شریک اور کاروبار میں جو ہے کسی کو مداخلت پسند نہ کرنے والا اور جو ہے مقناطیسی شخصیت کا مالک، مثالی صحت کا جو ہے یہ حامل اور امن پسند صلح اور جو لڑائی کے لیے جو ہے ہر وقت تیار اور خامیاں ہوں۔ تو لہٰذا اس کے میں جو ہے کچھ خامیاں کے حوالے سے جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ خوبیوں کے ساتھ ساتھ خامیاں بھی ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا خامیاں سن کر جو ہے آپ نے ان کو دور کرنا ہے، ناراض نہیں ہونا۔
होना। तो लिहाजा जहाँ पर जो है काफ़ी हद तक जो है अयाश मोहब्बत के किस्से और सरेआम दोस्तों को जो है सुनाने वाले और रोमांस तफरी की जो है खातिर करने वाले और हंगामा और तफरी पसंद अवाइल उम्री में जो है पले वो और मोहब्बत में जो है मजबूती के लिए जो है ये पसीना छोड़कर अपने आप को जो है पहचानने दिल की बात मानने वाले और जो है शराब नोशी बहुत कुछ हासिल करने वाले और लालच में जो है बहुत कुछ खो देने वाले और हर वक्त जो है कुछ करते रहने की जो है आदत ज़िंदगी जो है बेमज़ा और मसाइल से भरपूर बनाने वाले और मुख्तलिफ बीमारियों में जो है अपनी मुश्किलात के बहस जो है मुब्तला होने वाले, किसी की बात ना सुनने वाले ये लोग समझे जाते हैं जनाब। लिहाजा जो है हम असद की खतून और असद अफराद की औरतों की जो है खूबियाँ वो भी हमें जो है पता होना चाहिए, ताकि हम जो है ये जान सकें कि ये औरतें जो है ये कैसे परफॉर्म करती हैं। तो लिहाजा नुस्वानिया से जो है भरपूर मुकम्मल औरत, नरम व नाजुक मगर पहाड़ की तरह जो है ये मजबूत असाब के मालिक और आला ज़ौक़ व खुश इखलाकी और खुश लिबास खुश गुफ्तार, हर एक को जो है अपना गरुईद बनाने वाली और अपने ख़ानदान की जो है ये इज़्ज़त व शोहरत को जो है पास रखने वाली और अपने ही दुनिया में जो है मगन और दूसरों के जो है मामलात में मुदाखलत न करने वाली और रहम दिल फयाज और जो है मिलनसार और फ़र्ज़ी शनासी के जज्बे से जो है सरशार अकल व दानिश के साथ जो है हर काम की जो है ये निगरानी करने वाली और गैर ज़रूरी काम और दूसरों के जो है सपोर्ट कर देने वाली और सहेलियों का जो है ये इंतखाब बेहद सोच और समझ के जो है साथ करने वाली और इनके साथ खलूस व हमदर्दी से जो है ये पेश आने वाली और फजूल खर्ची से जो है गुरेज करने वाली, फितरतन साफ का जो है गुस्सा जो है वराना की जो है मजरूहियत की सूरत में जो है गुस्से से फट पड़ने वाली और बेपनाह फ़नी सलाहितों की जो है ये मालिक, मोहब्बत के मामले में गहरे जज्बात के हामिल शोहर, वफादार समाजी मामलात में बेहद सरगर्म, शोहर के कामों में जो है बड़ी मावन और मददगार और शोहरों से जो है को मुफीद मशवरे और तजावीज़ देने वाली, बातों के जो है फ़न में माहिर और दूसरों को जो है ये मुतासर करने वाली, मुतहर्रिक समाजी ज़िंदगी के जो है ये मालिक और मेहनत और जिद्दोजहद के जो है फ़ैनल बेकार ना जो है बैठने वाली और बड़ी कशिश और दिल मोह लेने वाली, मुस्कुराहट की जो है हामिल, बनाओ सिंगार का जो है आला ज़ौक़ रखने वाली, अपने पर वकार शख्सियत को जो है बिना पर जो है महफिल पर जो है छा जाने वाली और मुकर्रर करदा असूलों के तहत ज़िंदगी बसर करने वाली, पुरअज़म, खुद मुख्तियार, मजबूत क़ुव्वत इरादी और जो है ये फ़र्क मिजाज, लिहाजा जो है दिल काबिल और एतमाद, अनथक और मेहनत करने वाली और मसरूफ़ ज़िंदगी गुजारने की जो है आदि और जो है ये फजूल कामों से जो है नफ़रत रखने वाली और शक्की और हासदो लोगों से जो है दूर भागने वाली और इनकी जो है लिए दिल में जो है बेदर्दगी के जज्बात रखने वाली और बच्चों की जो है परवरिश और तरबियत पर जो है गहरी नज़र रखने वाली और दूसरों को अपने मामलात में जो है मुदाखलत के जज्बात ना कर देने की जो है कायल तखलीद का जो है बेपनाह जज्बा रखने वाली, ये जो है बहुत ही अच्छी जो है ये औरतें समझी जाती हैं जनाब। तो लिहाजा फिर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो आपने लाइक करनी है और अपना और अपने दोस्तों का भी ढेर सारा ख्याल रखें और जो है अपनी कीमती राय जो है कमेंट सेक्शन में देना मत भूलें। तो लिहाजा मिलते हैं किसी शानदार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जो है देखने और सुनने वालों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।